الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يغلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون صدق الله العظيم. ان آیات کا ترجمہ اور تشریح سے پہلے گزشتہ ہفتے کو درس کے آخر میں حضرت بشر حافی رحمت اللہ علیہ کا تھوڑا سا واقعہ بیان کیا گیا تھا اور باقی بت نہ ہونے کی وجہ سے آج کے دن بیان کرنے کا وعدہ کیا گیا تھا تو پہلے وہ واقعہ سنا دیا جائے کیونکہ وہ بھی بڑا سبق آموز ہے. میں نے عرض کیا تھا کہ حضرت بشر حافی رحمۃ اللہ علیہ کو حافی اس لیے کہتے ہیں کہ حافی کہتے ہیں ننگے پیر کو اور یہ اللہ تعالی کی محبت میں ننگے پیر رہتے تھے جس کا واقعہ میں نے گزشتہ ہفتے بیان کیا تھا. باقی واقعہ ان کا یہ ہے کہ شروع میں یہ دین سے بہت دور تھے. باقاعدہ دین اور شریعت کے پابند نہیں تھے. آزادانہ خیال رکھتے تھے. اس میں سے یہ بھی تھا کہ یہ ایک شراب خانے میں ملازمت کرتے تھے.
اور وہاں پر جو لوگ شراب پینے آیا کرتے تھے یہ انہیں شراب پلایا کرتے تھے، یعنی شراب پینے کے لیے پیش کیا کرتے تھے اور اس کی یہ اجرت لیتے تھے. اور شراب جس طرح پینا گناہ ہے، پلانا گناہ ہے، پینے کے لیے پیش کرنا گناہ ہے، اس کی اجرت لینا گناہ ہے. اسی سے آپ اندازہ لگا لیں گے کس طرح ان کی دین سے دوری والی زندگی تھی. لیکن تھے مسلمان صاحب ایمان اور اللہ اس کے رسول کی محبت رکھتے تھے اپنے دل میں، جو ہر گنہگار سے گنہگار کے دل میں بہرحال کسی نہ کسی درجے میں یقیناً ہوتی ہے، بلکہ بعض مرتبہ بڑے بڑے اولیاء اللہ سے بڑھ کر ان کے دل میں اللہ تعالیٰ کی عظمت و محبت ہوتی ہے اور انہیں سے بعض دفعہ ان کی کایا پلٹ جاتی ہے اور بیڑا پار ہو جاتا ہے. تو ان کے دل میں بھی اللہ تعالیٰ کی عظمت تھی، ادب تھا، احترام تھا. ایک دن کا واقعہ ہے کہ یہ کہیں جا رہے تھے تو ایک نالی پر ان کی نظر پڑی، دیکھا کہ اس میں اللہ تعالیٰ کا نام غلاظت کے ساتھ گندی حالت میں پڑا ہوا ہے، تو یہ ایک دم ٹھہر گئے اور ان کو بڑا افسوس ہوا کہ اللہ تعالیٰ کا نام نالی میں پڑا ہوا ہے، اور نہ صرف نالی میں بلکہ نالی کے اندر جو غلاظت ہے اس کے ساتھ آلودہ ہے. تو فوراً یہ نیچے اترے اور انہوں نے نالی میں سے اللہ تعالیٰ کا نام اٹھایا اور خوب اچھی طریقے سے اس کو دھویا اور پاک کیا، اور پھر دو پیسے کی خوشبو خریدی وہ اللہ کے نام پہ ملی اور اس کو بڑے ادب و احترام سے بلند جگہ پر رکھ دیا. بس یہ کام کیا انہوں نے، اس طرح انہوں نے اللہ تعالیٰ کے نام کی تعظیم کی اور اس کا اکرام کیا. اللہ تعالیٰ ان کا یہ عمل پسند آیا. جب رات ہوئی اور یہ سوئے تو خواب میں ان کو اللہ جل شانہ کی زیارت ہوئی. اور حق تعالیٰ نے فرمایا کہ اے بشر، جس طرح تم نے ہمارے نام کی تعظیم کی اور ناپاکی سے اس کو پاک کیا اور بلند جگہ پہ رکھا، تو ہم بھی تمہارا نام بلند کریں گے. یہ انہوں نے خواب دیکھا، بہت بڑی بشارت ان کو ملی. اس میں ہم سب کے لیے سبق ہے کہ بھائی جتنی بھی اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہیں سب کی قدر کرنی چاہیے، بالخصوص قرآن کریم کی، احادیث طیبہ کی، اللہ تعالیٰ کے اسماء گرامی کی، اللہ تعالیٰ کی ذات گرامی کی. یہ سب سے زیادہ قابل عظمت، قابل احترام، قابل ادب یہ ہے ہمارے لیے. لہذا ہر لمحہ، ہر آن، ہر دم، ہر جگہ ہم ان کے ادب و احترام میں کوئی کسر نہ چھوڑے. کوئی اللہ کا نام لے کر مانگے تو حتی الامکان انکار نہ کرے، مجبوری ہو تو بڑی نرمی سے اس کو کہہ دے کیونکہ اللہ کے نام لے لیا اس نے، تو اللہ کے نام سے بڑھ کر تو کسی کا بھی نام نہیں ہے، ان سے بڑھ کر کسی کی تعظیم نہیں ہے. بعض دفعہ آدمی کسی پہ غصہ کرتا ہے اور جس پہ غصہ کرتا ہے وہ کہتا ہے اللہ کے نام، اللہ کے واسطے مجھے معاف کرو، تو ایک دم غصہ آ جانا چاہیے، ایک دم غصہ ختم ہو جانا چاہیے. کیوں؟ اللہ کا نام آ گیا بھائی، اللہ کا نام اس نے لے لیا تو بس اب ہماری گردن جھک جانی چاہیے، ہمارا غصہ اتر جانا چاہیے. حکیم الامت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے، حضرت کے ایک خادم تھے نیاز، وہ حضرت کے خدمت کیا کرتے تھے، حضرت کام انجام دیا کرتے تھے. ان کا ساتھ حضرت کا واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ کسی نے ان کی حضرت سے شکایت کی، جس پر حضرت بہت ناراض ہوئے اور ان کو بہت ڈانٹا، اور وہ شکایت تھی غلط،
جب حضرت ڈانٹنے لگے تو انہوں نے بے ساختہ کہا, سیدھے سادھے خادم تھے, کہ حضرت اللہ سے ڈرو. ایسی ذات, اور آگے مجھے یاد نہیں کیا کہا, ایسی ذاتی نہ کرو, جھوٹ نہ بولو, ایسا کچھ تھا. مطلب یہ تھا کہ یہ ایک شکایت جس نے آپ کو لگائی ہے, جس پر آپ مجھ سے ناراض ہو رہے ہو, یہ غلط ہے. تو حضرت نے جیسے ہی سنا نا اللہ سے ڈرو, بس ایک دم حضرت کا غصہ جو ہے اتر گیا, اور استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ پڑھتے ہوئے حضرت وہاں سے تشریف لے گئے. پھر بعد میں حضرت نے بتایا کہ بھئی ایک تو اللہ تعالیٰ سے ڈرو, اس نے کہا تو یہ سوچتا کہ اب میں نڈر ہو جاتا. دوسرے مجھے اپنے غلطی کا اعتراف ہوا اور احساس ہوا کہ میں نے ایک طرف کی سنی, دوسری طرف کی سنی نہیں, اور عام طور پر ایسی صورت میں غلطیاں ہو جاتی ہیں, کیونکہ شکایت کرنے والا بعض دفعہ مبالغہ کر دیتا ہے, بعض دفعہ غلط بیانی کر دیتا ہے. لہذا مجھے ان سے پہلے پوچھنا چاہیے تھا کہ بھائی اس طریقے سے مجھے تمہارے بارے میں شکایت ملی, اسی کیا حقیقت ہے. اس کے بعد پھر اگر غصے کا موقع ہوتا تو غصہ کرتا. تو بھائی اللہ کا نام ایسا ہے کہ جب اللہ کا نام درمیان میں آ جائے تو بس پھر آدمی خاموش ہو جائے بس. تو ادھر حضرت بشرافی رحمۃ اللہ علیہ نے اللہ کے نام کی تعظیم کی تو ان کو یہ بشارت ملی, دوسری طرف اللہ تعالیٰ نے اب ان کے بلند ہونے کا انتظام بھی فرما دیا. وہ بھی عجیب و غریب انتظام ہوا کہ ان کے شہر میں بڑے پائے کے کوئی بزرگ رہتے تھے, اور دور دور تک ان کی شہرت تھی, ہزاروں ان کے مرید تھے, وہ بھی اللہ تعالیٰ کے مقبول بندے تھے. ان کو خواب میں من جانب اللہ حکم ہوا کہ شہر میں فلاں جگہ ہمارے ایک بندے ہیں بشر, تم جاؤ اور ان کو توبہ کراؤ, کیونکہ وہ شراب خانے میں ملازم تھے. تو وہ بزرگ کہتے ہیں کہ میں سویرے اٹھا تو میں نے سوچا وہ کون شخص ہے, نام تو بتا دیا تھا کہ بشر اس کا نام ہے اور جگہ بھی بتا دی تھی. جب یہ سنا کہ وہ شراب خانے میں ملازم ہے تو حضرت نے سوچا میں وہاں کیا کرنے جاؤں گا, وہاں جاؤں گا تو وہ لوگ کہیں گے لو اتنے بڑے بزرگ ہو کر کے شراب خانے میں جا رہے ہیں. شراب خانہ تو ایسی بری جگہ ہے جیسے اللہ بچائے بازار حسن برا ہوتا ہے, کہ وہاں پر صرف شریف آدمی گزرنا بھی وہاں سے کیا کہتے ہیں برا اور مایوس سمجھا جاتا ہے, اور شریف آدمی کے لیے وہاں سے گزرنا بھی مشکل ہوتا ہے. اس لیے یہ خواب تو دیکھ لیا انہوں نے, لیکن جب یہ سویرے پتہ چلا کہ وہ شراب خانے میں ملازم ہے تو وہاں جانے کی انہیں ہمت نہیں ہوئی اور دن گزر گیا. اب رات آئی یہ سوئے تو خواب میں پھر حکم ہوا کہ بھائی ہم نے کہا تھا وہاں جاؤ ہمارے بندے بشری کی توبہ کراؤ, گئے کیوں نہیں. تو اب سویرے اٹھتے انہوں نے پکا ارادہ کر لیا کہ بھائی جانا ہے, اور جاتے جاتے شراب خانے کے دروازے تک پہنچ گیا, لیکن پھر اندر قدم رکھنے کی ہمت ہوئی, پھر واپس سے لے آئے. اور پھر دن گزر گیا, رات آئی, اب تیسری رات پھر ڈانٹ پڑی کہ ہم نے کہہ دیا جاتے کیوں نہیں ہو. تو اب یہ ڈر گیا کہ اب تو ڈانٹ سخت پڑی ہے, اب تو جانا ہی جانا ہے. لہذا انہوں نے سب کچھ چھوڑا اور بے خوف و خطر شراب خانے میں داخل ہو گئے. اور شراب خانے میں داخل ہو کر کے وہاں کے کاؤنٹر سے معلوم کیا کہ بھائی آپ کے یہاں کوئی بشر نامی ملازم ہے؟ ہاں ہے. کہا بھائی میں اس سے ملنا چاہتا ہوں, کہ وہ ذرا بھی شراب پلانے کی خدمت کر رہا ہے, وہ فارغ ہو جائے تو ہم آپ کی ملاقات کروا دیتے. شراب خانے میں جا کے بیٹھ گئے, وہ اس کی انتظار کرنے لگے کب یہ فارغ ہو تو ان سے ملاقات ہو. جب وہ فارغ ہو گئے تو حضرت اس سے ملے اور اس سے کہا تمہارا نام بشر ہے؟ کہا ہاں میرا نام بشر ہے. کہا تم اپنے گناہ سے توبہ کرنا چاہتے ہو؟ کہا ہاں میں توبہ کرنا چاہتا ہوں. بات یہاں پر بیچ میں ایک کام کی بات عرض کر دوں,
کہ جیسے جب سورج نکلنے لگتا ہے تو پہلے آسمان لال ہو جاتا ہے پھر سورج نکلتا ہے، ایسے جب کسی کی ہدایت کا وقت آتا ہے تو اس کے آثار پہلے ہی شروع ہو جاتے ہیں، تو بشارت تو پہلے ہی ان کو ہو چکی تھی، اسی وقت سے ان کی بھی دل کی کایا تبدیل ہونے لگی، شروع ہو چکی تھی، اور وہ اس بات پر آمادہ ہونے لگے تھے کہ میں کس ملازمت سے کما رہا ہوں جو کہ گناہ کی ملازمت ہے، آمدنی بھی اس کی حلال نہیں ہے، کام بھی کتنا گندا اور خراب ہے، شراب کوئی پیے اور کھاتے ہیں میرے بھی پلانا لکھا جائے، تو اس خواب میں بشارت کے بعد سے ان کی بھی دل کی حالت بدلنی شروع ہو گئی تھی، لیکن کسی کامل کی صحبت ضروری تھی، اللہ اکبر اللہ، ان سے ملنے کی ہے یہی ایک راہ، ملنے والوں سے راہ پیدا کر، اللہ تعالیٰ چاہتے تو براہ راست بھی اس کے دل کی کایا پلٹ سکتے تھے، اور اصل پلٹنے والے بھی اللہ تعالیٰ ہی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے دنیا عالم اسباب بنائی ہے، یہاں ہر کام سبب کے پردے میں ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے کامل کو وہاں بھیجا کہ وہ تو نہیں آ سکتا، یہ جا سکتے ہیں، جن کو ڈانٹ پلا کے بھیجا وہاں پر، تو اس لیے جیسے انہوں نے کہا اس نے کہا میں تو تیار ہوں، پھر وہ پھر یہاں سے نکلنا پڑے گا بھائی، یہ تو ہو نہیں سکتا کہ تم شراب خانے میں نوکری بھی کرو تو وہ بھی کرو، یہ کیسے ہو سکتا ہے، ارے میں تیار ہوں، انہوں نے وہیں کھڑے کھڑے استعفا لکھا اپنی ملازمت سے اور کاؤنٹر پہ جمع کرایا اور وہاں سے نکلا، پھر حد اس کو اپنے لے کے آیا اپنے خانقاہ میں اور پھر وہاں ان کو توبہ کرائی اور پھر وہ رائے حق پہ گامزن ہو گئے، اور پھر ایسے اللہ کی راہ پہ چلے کہ اولیاء اللہ کے اندر ان کا شمار ہو گیا، یہ حضرت بشر رحمۃ اللہ علیہ، تو بھائی دیکھو ہم ذرا سا ارادہ کر لیں تو اللہ تعالیٰ کیسی مدد فرماتے ہیں، اور معلوم ہوا کہ بھائی کوئی چھوٹی سے چھوٹی نیکی کا بھی موقع ملے تو سست نہیں رہنا چاہیے، یہ نہیں سوچنا چاہیے بھائی کوئی بڑی نیکی ہوگی تو میں کروں گا ورنہ اس کو کیا کروں، چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی کر لینا چاہیے، خاص طور سے جن کا تعلق ادب سے ہے، احترام سے ہے، تعظیم سے ہے، جیسے قرآن شریف کا ادب ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ادب ہے، اللہ تعالیٰ کا ادب ہے، تو ان کا ادب کا بڑا خیال رکھنا چاہیے، اور یہ تو ہیں سب اونچی چیزیں، جن چیزوں کا معمولی سمجھتے ہیں اس کے بارے میں بھی ادب کا حکم ہے، اور وہ حدیث میں آتا ہے اکرم الخبز، روٹی کا بھی احترام کرو اور اکرام کرو، لہذا پلیٹ میں باقی نہ بچے، انگلیوں میں لگا ہوا پانی کے ساتھ نہ دھلے، دسترخوان پہ گر جائے تو اس کو نہ چھوڑا جائے، زمین پہ بھی گر جائے تو صاف کر کے کھا لیا جائے، پلیٹ کو بھی اچھی طرح صاف کیا جائے، کہیں راستے میں آتے جاتے کھانے پینے کوئی چیز گری ہوئی مل جائے تو اس کا اکرام کرتے ہوئے اس کو اٹھا لیا جائے، اٹھا کر کے کسی جانور کو ہی کھلا دیں، تو جب روٹی تک کا اکرام ہے تو اس سے باقی چیزیں تو اس سے اونچی اونچی اور اعلیٰ اعلیٰ ہے، لہذا اس کا ادب اس کا احترام کرنا چاہیے۔ حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ کے معمولات میں سے کہ کبھی انہوں نے دو چیزوں کے بارے میں فرماتے تھے کہ مجھے ان سے حیا آتی ہے، دو چیزیں ایسی ہیں کہ مجھے ان سے خدمت لیتے ہوئے حیا آتی ہے، شرم آتی ہے، ایک تو کسی بوڑھے آدمی سے، سفید ریش آدمی سے مجھے اپنی خدمت لیتے ہوئے شرم آتی ہے، حیا آتی ہے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ بوڑھے آدمی کا اکرام کرو، اور دوسرے سید سے مجھے خدمت لیتے ہوئے حیا آتی، اس لیے کہ حضور کے خاندان کا آدمی ہے نا بھائی، تو حضور ہمارے سر کے تاج ہیں تو ان کے خاندان کا ہر فرد ہمارے سر کا تاج ہے، اس لیے ہمارے اکابر کوئی سید ہو تو اسے خدمت لیتے ہوئے شرماتے ہیں، حیا کرتے ہیں، کوشش کرتے ہیں کہ اس کی خدمت کریں، خدمت نہ لیں، لیکن کوئی زبردستی کرے، اصرار کرے تو زیادہ انکار بھی نہیں کرتے مگر دل نہیں چاہتا، اس لیے کہ وہ تو قابل احترام ہے بھائی، ہم تو ہمیں چاہیے کہ ان کی خدمت کریں، نہیں ہے کہ ان سے خدمت لیں، اور حضرت حاجی رحمۃ اللہ علیہ کا ادب کا یہ حال ہے جو ان کے معمولات میں لکھا ہوا ہے کہ ساری زندگی پیسہ الٹے ہاتھ میں نہیں لیا، ساری زندگی پیسہ کبھی الٹے ہاتھ میں نہیں لیا، اللہ اکبر، کیوں؟ سیدھا ہاتھ اچھی چیزوں کے لیے، الٹا ہاتھ گندی چیزوں کے لیے،
تو پیسہ تو اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے. اور کبھی اپنی بے ساچی اور لاٹھی اس کی جو نیچے والا حصہ جو زمین سے لگتا ہے قبلے کی طرف نہیں گیا, ساری زندگی قبلے کی طرف نہیں گیا. ایسی بات کا طریقہ کہ میں نے جو سنا پڑھا کہ اپنے جوتا قبلے کی طرف نہیں رکھتے تھے. ایسی بعض بزرگوں سے کہا یہ معمول اور یہ ادب سنا کہ خانہ کعبہ کے ادب کی وجہ سے کبھی کالا جوتا نہیں پہنا, اور گنبد خضرا کا ہرا رنگ ہونے کی وجہ سے کبھی ہرے رنگ کا جوتا نہیں پہنا. حالانکہ یہ سب جائز ہے اور اس کے کرنے میں کوئی گناہ نہیں ہے, اور کوئی پہنے تو اس پر نکیر کرنا بھی جائز نہیں ہے. اس لیے کہ یہ تو ان کے اپنے ادب کی بات ہے, اور میں بھی بطور ادب ہی کی مثال پیش کر رہا ہوں, یہ نہیں کہ یہ سب کے لیے اس کے اوپر عمل کرنا لازم اور ضروری ہے. مسئلے کے روح سے یہ سب جائز ہے, لیکن ایک ادب کی بات ہوتی ہے. تو یہاں ادب کی بات ہو رہی ہے کہ ادب کا مقام ہو رہی ہے جس کو اللہ تعالیٰ نصیب فرما دے, تو اس لیے ہمیں بس با ادب رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے اپنے فضل سے عمل کی توفیق عطا فرمائے. اب تھوڑا سا اللہ کلام بھی پڑھ لیں. اللہ تعالیٰ اللہ جل شانہ کا ارشاد ہے, مدینے کے باشندوں اور ان کے ارد گرد کے دیہات میں رہنے والوں کے لیے جائز نہیں تھا کہ وہ اللہ تعالیٰ کے رسول کا ساتھ دینے سے پیچھے رہے, اور نہ یہ جائز تھا کہ وہ بس اپنی جان پیاری سمجھ کر ان کی یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان سے بے فکر ہو بیٹھے. یہ اس لیے کہ ان مجاہدین کو جب کبھی اللہ تعالیٰ کے راستے میں پیاس لگتی ہے, یہ تھکن ہوتی ہے, بھوک ستاتی ہے, یا وہ کوئی ایسا قدم اٹھاتے ہیں جو کافروں کو گھٹن میں ڈالے, یا دشمن کے مقابلے میں کوئی کامیابی حاصل کرتے ہیں, تو ان کے اعمال نامے میں ہر ایسے کام کے وقت ایک نیک عمل ضرور لکھا جاتا ہے. یقین جانو کہ اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے کسی عمل کو بیکار جانے نہیں دیتے. نیز جو کچھ وہ اللہ تعالیٰ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں, چاہے وہ خرچ چھوٹا ہو یا بڑا, اور جس کسی وادی کو وہ پار کرتے ہیں, اس سب کو ان کے اعمال نامے میں نیکی کے طور پر لکھا جاتا ہے, تاکہ اللہ تعالیٰ انہیں ہر ایسے عمل پر وہ جزا دے جو ان کے بہترین اعمال کے لیے مقرر ہے. مطلب اس کا یہ ہے, اگرچہ ان کے اعمال میں سے بعض عمل چھوٹے نظر آتے ہیں اور بظاہر وہ معمولی معلوم ہوتے ہیں, لیکن ان کا ثواب ان مجاہدین کے بہترین عمل کے برابر کر دیا جائے گا. اس سے ہمیں ایک سبق معلوم ہوا کہ اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے راستے میں کوشش میں لگے رہنا چاہیے. اخلاص کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے اس کے راستے میں نیک عمل کرنے میں لگے رہنا چاہیے. جب اور جہاں اور جس وقت جس نیک عمل کا موقع آ جائے دریغ نہ کریں, کر گزریں اس کو. یہ ضروری نہیں کہ بڑے بڑے اعمال ہی ہمیشہ انجام دیں اور چھوٹوں کو ترک کر دیں. نہ بڑوں کو چھوڑیں نہ چھوٹوں کو چھوڑیں. جب جس کا موقع آ جائے بس چھوٹے بڑے کو دیکھے بغیر کرتے رہیں, پھر یہ اللہ تعالیٰ کا انشاءاللہ تعالیٰ کرم ہوگا اور یہ انعام ہوگا کہ ان میں جو چھوٹے چھوٹے ہوں گے ان کو ہی بڑوں کے برابر کر دیں گے. اور اس سے بڑا کیا انعام ہوگا کہ اولائک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات, کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص اور خاص الخاص بندوں کے بارے میں یہ بشارت کلام پاک میں نازل فرمائی ہے کہ ہم ان کے گناہوں کو بھی نیکیوں سے بدل دیں گے. سبحان اللہ, اس سے بڑا انعام کیا ہوگا بھائی.
بادے کہ وہ خالق بھی ہیں, وہ مالک بھی ہیں, وہ سب چیزوں ہر چیز میں قدرت رکھتے ہیں. وہ چاہے تو گناہوں کے بدلے بھی نیکی عطا فرما دے, اور اگر اخلاص نہ ہو, خدا نہ خواستہ ریاکاری اور دکھاوا ہو, تو بھائی وہ نیکی بھی گناہ میں تبدیل ہو جاتی ہے. ثواب تو کیا ملے گا, الٹا گناہ اور الٹا عذاب ہو جائے گا. تو جیسے ریاکاری سے نیکی بھی برباد ہو جاتی ہے, تو بھائی کبھی کبھی گناہ بھی ان کے کرم سے اور ان کے فضل سے نیکی میں تبدیل ہو جاتا ہے. تو یہ ان کی تابع داری کا صلہ ہے بھائی. تو یہ سبق ہم یاد رکھیں بھائی کہ نیکی جو ہے جب موقع ملے, جہاں ملے, جتنا بھی ملے, وہ اللہ کی رضا کے لیے کریں, کرنے کی عادت ڈالیں, اور پھر ان سے ثواب کی امید رکھیں. وہ انشاءاللہ محروم نہیں فرمائیں گے. حدیث میں آتا ہے, اندر ذن عبدی بھی, میں اپنے بندے گمان کے مطابق عمل کرتا ہوں. اور ایک بات یاد رکھنے کی یہ ہے کہ جگہ جگہ اللہ پاک نے کلام پاک میں یہ فرمایا ہے کہ ہم نے تم کو جو یہ زندگی دی ہے اس لیے دی ہے کہ دیکھے کون زیادہ اچھے سے اچھا عمل کر کے آتا ہے. لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا, کہ ہم یہ آزمانا چاہتے ہیں کہ تم میں سے کون عمل زیادہ سے زیادہ بہتر اور اچھا کرنے کی کوشش کرتا ہے. لہذا نماز آسان طریقے سے کرنے کی کوشش کریں, وضو اعلیٰ درجہ کرنے کی کوشش کریں, روزہ حج زکوٰۃ آسان طریقے سے کرنے کی کوشش کریں, اور باقی جتنے بھی احکام ہیں جس کا تعلق ہمارے معاملات سے, معاشرت سے, اخلاق سے, بس ہر ایک میں آسن سے آسن کرنے کی کوشش کریں. اسی کے لیے اللہ پاک نے قریشی میں جگہ جگہ حکم دیا ہے. جس کی میں مثال دیتا ہوں کہ بھائی ایک ہی نماز پڑھنا ہے کہ سنت کے مطابق نماز پڑھنا, دونوں زمین و آسمان کا فرق ہے. سنت کے مطابق نماز پڑھنا آسن نماز ہے, اور لشٹم پشٹم نماز پڑھنا یہ نماز پڑھنا ہے. تو لشٹم پشٹم نماز تو کبھی ایسی خراب ہو جاتی ہے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ایسی نمازی جب نماز پڑھ کے فارغ ہوتا ہے تو ایک نماز کو گندے کپڑے میں لپیٹ کے نمازی کے منہ پہ مار دیا جاتا ہے. تو وہ بھی نماز, مگر وہ آسن نماز نہیں ہے, افضل نماز نہیں ہے, اعلیٰ نماز نہیں ہے. اور تمام کاموں کے لیے جو بہترین راستہ مقرر ہے, جس کو آسن کہتے ہیں, وہ سنت کا راستہ ہے جو ہماری زندگی کے ہر شعبے میں موجود ہے. کیونکہ آپ نے ساری زندگی پانچوں شعبوں میں گزاری ہے, آپ نے عبادات بھی کیے ہیں تو سب سے اعلیٰ درجے کیے ہیں, آپ نے معاملات کیے ہیں تو سب سے آسان کیے ہیں, آپ نے معاشرت اختیار کیے تو سب سے آسان اختیار فرمائی ہے. آپ کے اخلاق کے برابر تو کوئی تھا ہی نہیں. جب یہ بات ہے تو بس ہم بھی اسی پہ عمل کریں, یعنی سنت پر عمل کرنے کی کوشش کریں بھائی. اور سنت کے مطابق عمل کرنے میں حضرت تھانی رحمۃ اللہ علیہ کے آخری خلیفہ حضرت مولانا ابرار الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ پانچ الفاظ استعمال کیا کرتے تھے کہ بھائی اللہ تعالیٰ کی رضا حاصل کرنے کے لیے اور اس کا قرب حاصل کرنے کے لیے بے شمار راستے ہیں, بس جتنے اعمال ہیں اتنے ہی کیا کہتے ہیں راستے ہیں. یہ سمجھ, صوفیاء کرام کا تو یہ مقولہ مشہور ہے کہ جتنے بھی انسان ہیں ان کے سانسوں کے مطابق اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کے راستے ہیں. لیکن تمام راستوں میں جو سب سے بہترین راستہ ہے وہ سنت کا راستہ ہے, جس کے لیے حضرت مولانا ابرار الحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ پانچ الفاظ استعمال فرماتے تھے. نمبر ایک, اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا سب سے آسان راستہ ہے, جس کے لیے لفظ اسحل استعمال فرماتے تھے, کہ اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا سب سے آسان راستہ سنت کا راستہ ہے. نمبر دو, اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کا سب سے زیادہ قریب راستہ ہے, جس کے لیے لفظ اقرب استعمال فرماتے تھے, کہ اللہ تعالیٰ تک کوئی پہنچنا چاہتا ہے, پہنچنے کا مطلب ہے اللہ تعالیٰ سے صحیح تعلق قائم کرنا چاہتا ہے, اور مضبوط تعلق قائم کرتا ہے تو سنت کی راہ پہ چلے, سنت پر عمل کرے, تو یہ سب سے اقرب ہے. اور اللہ تعالیٰ تو بلا شبہ ہمارے سب سے زیادہ قریب ہیں, کیونکہ سب سے زیادہ قریب ہمارے شہر آ گیا, اللہ تعالیٰ اس سے بھی زیادہ قریب ہے, تو اس سے زیادہ قریب تو کوئی اور چیز ہے نہیں. ہم اپنی بے عملی کی وجہ سے دور ہیں یا بدعملی کی وجہ سے دور ہیں, اس لیے جب کوئی اللہ تعالیٰ کو تلاش کرنا چاہتا ہے اور وہ سنت پہ چل پڑتا ہے تو فوراً ہی اس سے اللہ تعالیٰ سے رابطہ ہو جاتا ہے, ملاقات ہو جاتی ہے. جس کے لیے ایک شعر ذہن میں آیا
وہ اتنے قریب تھے کہ دل ہی میں مل گئے. سبحان اللہ, وہ اتنے قریب تھے کہ دل ہی میں مل گئے. میں تو چلا کر دور چلا تھا, دور کا ساما کیے ہوئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو سب سے قریب تر راستہ بھی سنت کا راستہ ہے. نمبر تین, سب سے زیادہ محفوظ راستہ سنت کا راستہ. سنت سے ہٹ کر جتنے بھی اللہ تعالیٰ تک پہنچنے کے راستے ہیں, اس میں نفس و شیطان کے بڑے دھوکے اور مکاریاں اور عیاریاں ایسی ہیں کہ کہیں بھی آدمی ٹھوکر کھا کے گر سکتا ہے, اور بجائے قرب کے بودھ رسیب ہو سکتا ہے, اللہ بچائے, بودھ میں مبتلا ہو سکتا ہے, اللہ بچائے. لہذا محفوظ ترین راستہ بھی سنت کا راستہ ہے, اور سب سے زیادہ جمیل بھی سنت بھی والا راستہ ہے. اجمل, سب سے اجمل راستہ بھی سنت کا راستہ ہے, اور سب سے کامل راستہ بھی سنت کا راستہ ہے, یعنی سب سے اکمل بھی اللہ ہی کا راستہ ہے. تو اسحل, اقرب, احفظ, اجمل, اکمل سنت کا راستہ ہے. تو یہ راستہ ہمارے لیے ایسا ہے کہ اس سے زیادہ کوئی اور بہتر راستہ ہے نہیں. لہذا ہر عمل میں سنت کو اختیار کر لیں, اور ہمارے سلسلے میں بھائی یہی غالب ہے. ہمارے سلسلے کا مطلب سلسلہ چشتیہ, جو حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ, جو ہمارے سید الطائفہ کہلاتے, ان کا راستہ وہی حضرت حاجی رحمۃ اللہ علیہ کا, وہی ہمارے سارے اکابر کا. کہ یہاں پر دوسرے سلسلے والوں کی طرح اجتماعی ذکر, مراقبات اور مجاہدات نہیں ہے, بس سیدھا سیدھا سنت کا راستہ, بھائی اس کے چلو. اور سنت نام ہے اعتدال کا, اعتدال نام ہے صراط مستقیم کا, اور صراط مستقیم سیدھی جنت میں لے جانے والی. لہٰذا بھائی اس کو اختیار کریں, اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے. واقعی دعوان الحمد للہ رب العالمین. اللہم لک الحمد لا نسی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک. اللهم لك الحمد لا نسي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا وارحمنا, اللهم اغفر لنا وارحمنا, وعافنا واعف عنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدي, إنك على كل شيء قدير يا رحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. ہمیں ہر نیک عمل کی توفیق عطا فرما یا اللہ, چھوٹا ہو یا بڑا, اخلاص کے ساتھ سنت کے مطابق ہر نیک عمل کی توفیق عطا فرما. ہر چھوٹے بڑے گناہوں سے یا اللہ بچنے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ صدق و اخلاص عطا فرما, ور و تقوی عطا فرما. ہم سب کا خاتمہ کامل و خالص ایمان پر فرما. دنیا اور آخرت کی ہر خیر اور ہر بھلائی عطا فرما, ہر شر ہر برائی سے اپنی پناہ عطا فرما. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على النبي الكريم محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. امين.